سبحان الله يدنا برضا رسول الله ترى رسول بي ساركو جفادي تلقى سارا افسانا سنا دي سننے والے نے سن لی ساری فریادیں اور رحمت کا سہارا بھی دے دیا بالا ولولا بکمال ہی اشفت دوجا جمال ہی اصنت جمیع و حسال ہی صلو علیہ و آلہ زیارت کرو جی سب دیکھو زیارت سنو